الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الصادق الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل قدر حضرات علماء اکرام اکابرین جمعیت علماء اسلام زعماء ملت اور میرے غیرت مند جرت مند دلیر اور مجاہد ساتھیوں آج کے اس عظیم الشان فقید المثال تحفظ ختم نبوت جلسہ عام میں شرکت اپنے لیے سعادت سمجھتا ہوں بارگاہ خداوندی میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی اور ہماری آج کی اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت سے سرفراز فرمائے آمین اس پی ایف کے عہدیداران کو ضلعی جماعت کو اور بالخصوص اس یونین کونسل کے عہدیداران کو اس زبردست اور کامیاب اجتماع کے انعقاد پر دل کے گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں گزشتہ 15-17 دن سے کراچی میں ہوں مفتی عبدالحق عثمانی صاحب نے 2 دن کا تو ذکر کیا اگر میرے 15 دن کے سفر کا ذکر کر لیتے تو شاید تھکاوٹ کم ہو جاتی اور مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کو 9 بجے چھٹی دے دیں گے
हर रोज पिछले 15 दिन से रोजाना 20-25 प्रोग्राम अटेंड कर रहा हूं। आपके प्रोग्राम से फारिग होने के बाद ये भी घर सो जाएंगे, आप भी घर सो जाएंगे, लेकिन मैंने कल इंशाअल्लाह जुम्मा लाड़काना में पढ़ाना है। कल रात को रत्तो डेरों में सीरत के प्रोग्राम में शिरकत करनी है। हफ्ते वाले दिन इंशाअल्लाह घोटकी के जलसे में शिरकत करनी है। रात को खैरपुर के जलसे में शिरकत करनी है। इतवार के दिन को लाड़काना के मुजाफात में और रात को नौशेरो फिरोज के जलसे में शिरकत करनी है। फिर पीर को और मंगल को जिला सेंट्रल के एक दिन के 20-20 प्रोग्राम भुगताने हैं और बुध को इस्लामाबाद के इजलास में शिरकत करनी है। जुमारात को फिर मुझे वापस सक्खर पहुंचना होगा, जुम्मा लाड़काना पढ़ाना होगा, फिर अगले जुम्मे के बाद आने वाले हफ्ता और इतवार को जिला शर्की कराची के जलसों को भुगताना होगा। इस शेड्यूल में तो इनको मेरे हाल पर रहम करना चाहिए बजाय इसके कि ये मेरे ऊपर जुल्म कर रहे हैं। और आज मुझे मुफ्ती सऊद अफजल हालेजवी साहब ने फोन किया और उसने कहा कि एक बात कहूं, नाराज मत होना। मैंने कहा जरूर कहूं। कहते जो कुछ तुम कर रहे हो इस्लाम में इसकी कोई इजाजत कोई गुंजाइश नहीं है, गलत कर रहे हो, अपनी तबीयत का ख्याल रखो। अभी भी अस्पताल से आ रहा हूं, मगरिब के बाद प्रोग्राम किया है, अस्पताल गया हूं, वहां से फिर यहां आया। लेकिन अल्लाह इनको हिदायत दे, मौलवियों को कौन समझाए इनको, मुझसे तो समझने से मैं तो समझा समझा के थक गया हूं। अजीजाने मुकर्रम, लेकिन एक बात जरूर कहूंगा कि जो मैंने ख्वाब देखा था वालिद शहीद के बाद कि कराची के गली और कोचों में, कराची के चौक और चौराहों पर भी जमीयत उलमा इसी तरह फले और फूले जिस तरह अंदरूने सिंध के अंदर जमीयत ने तरक्की की है, आज आपका ये जलसा जहां मेरी थकावट उतार रहा है वहां इस बात की खमबाजी कर रहा है कि कराची के मालकी के दावे करने वालों, तुम्हारी मालकी दफन हो चुकी है और कराची की मालकी ये दाढ़ी और पगड़ी वाले करेंगे इंशाअल्लाह। अजीजाने मुकर्रम, तहफ्फुज़े खत्मे नबुव्वत के हवाले से आज का प्रोग्राम मुआनवन है। मैं खत्मे नबुव्वत के हवाले से चंद बातें अर्ज करके उशाकाने मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिस्ट में अपना नाम लिखवाना चाहता हूं। सरवरे कौनैन, सरकारे दो आलम, ताजदारे अंबिया, इमामुल अंबिया, खतीबुल अंबिया, शाफिए महशर, साकिए कौसर, बुलंद और बाला कदर, रहमत के समंदर, ये हमारा अकीदा है कि अगर अल्लाह सरवरे कौनैन को पैदा न फरमाते तो अल्लाह इस कायनात को पैदा न करते। वजह तखलीक कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मेरे शहीद वालिद यूं फरमाया करते थे कि खुदा की खल्की हुई पूरी कायनात को जमा करो, नबातात को जमा करो, बनादात को जमा करो, हूर और फलक को जमा करो, ये पीर जमा करो, ये फकीर जमा करो, ये मल्ला और मौलवी जमा करो,
یہ جن اور انس جمع کرو، یہ زمین اور آسمان جمع کرو، پوری کائنات کو جمع کرو، کوئی مائی کا نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں کے خاک کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ حضور کا شان سب سے اعلیٰ اور اتم ہے، حضور پر نبوت ختم ہے، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی۔ اگر کوئی ختم نبوت کے بعد کہے کہ میں نبی ہوں تو وہ نبی نہیں ہے، وہ جوتوں کے لائق ہے۔ اور یہ نبی ہوتے ہیں، ایسے نبی ہوتے ہیں، خود لکھتا ہے کہ ایک جیب میں گڑ ہوتا تھا، ایک میں استنجا والے پتھر ہوتے تھے، پتہ نہیں چلتا تھا، کبھی گڑ کی جگہ پر استنجا والے پتھر کھا جاتا تھا۔ جو استنجا والے ڈھیلے کھا جائے، جو اپنی رہنمائی گڑ اور پتھر میں نہیں کر سکتا، جو اپنی رہنمائی گڑ اور مٹی کے ڈھیلے میں نہیں کر سکتا، وہ قوم کی نبی بن کر رہنمائی کرے گا، لعنت ہو اسے جھوٹے پر۔ کبھی کہا کہ مسیح موعود ہوں، کبھی کہا کہ محمد ہوں، کبھی کہا کہ احمد ہوں، کبھی کیا کبھی کیا کبھی کیا، آخر میں لکھا، سنے سنے ناراض مت ہوئیے گا، بہت بھاری لفظ عرض کر رہا ہوں، علماء سے معذرت چاہتے ہوئے، خود لکھا ہے اس نے، آخر میں لکھا ہے، کبھی لکھا کہ نبی ہوں، کبھی مسیح ہوں، کبھی موعود ہوں، کبھی کیا ہوں، کبھی کیا ہوں، کبھی کیا، آخر میں لکھتا ہے کہ اس مقام پر پہنچا ہوں کہ اللہ نے میرے ساتھ رات گزاری ہے۔ سنے، استغفر اللہ تو پڑھنی چاہیے، لیکن بڑی معذرت کے ساتھ، ناراض مت ہوئے گا، یہ ہاتھ جوڑتا ہوں، چتوں بھی کبھی وزیر نبی بنتا ہے، سندھی سمجھ گئے ہیں میری بات کو، چتوں بھی کرے نبی تھی، آ جا، معافی چاہتا ہوں، لیکن یہی اس پر مستاق، خود لکھا ہے، اسے خود لکھا ہے، اللہ کے ساتھ میں نے ہم، اللہ نے میرے ساتھ ہم بستری کی ہے۔ انبیاء وہ پاک اور صاف ذات ہیں جن کا اللہ نے خود انتخاب کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا دروازہ بند ہے، کوئی ملعون نبوت کا دعویٰ کرے گا یا کوئی اس جھوٹے نبی کا پیروکار بنے گا، سلو ہمیں اپنے مد مقابل پائے گا۔ ہم جھوٹے نبوت کے دعوے داروں کا بھی مقابلہ کریں گے تو اس کے پیروکاروں کا بھی مقابلہ کریں گے۔ ہے کوئی انشاءاللہ کہنے والا؟ ہم ختم نبوت کی چوکی داری کریں گے۔ مجاہد بولے، مجاور نہ بولے، ختم نبوت کے دیوانے اور پروانے بولے، ہم ختم نبوت کی چوکی داری کریں گے، ناموں سے رسالت کی چوکی داری کریں گے، ہم ختم نبوت کے دشمنوں سے میدان میں بھی لڑیں گے، انشاءاللہ ان سے جنگلوں میں بھی لڑیں گے، جہاں جہاں ختم نبوت کا دشمن سامنے آیا، ختم نبوت کے چوکیدار بنتے ہوئے ختم نبوت کے دشمنوں کے خلاف علم بغاوت بلند کریں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، لبیک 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 لبیک۔ اور کیوں ختم نبوت کی چوکیداری نہ کریں؟ وہ امیر شریعت حافظ منیر کہاں گیا؟ بھاگ گیا۔ اپنی نعت میں سید امین گیلانی کا آخری شعر جب اس نے پڑھا،
امین گیلانی کہتا ہے کہ مجھے کیوں غم ہو جب میرے پاس عطا اللہ شاہ بخاری جیسے لوگ ہوں۔ وہ امیر شریعت اور ختم نبوت کے متوالو سنو، وہ امیر شریعت سجد عطا اللہ شاہ بخاری جس کے لیے قاری حنیف ملتانی نے کہا، میں نے تو قاری حنیف کو نہیں دیکھا، تقریریں سنی، ان بزرگوں نے دیکھا ہوگا، قاری حنیف ملتانی وہی جو نابینا تھا، میں نے اس کی تقریر سنی۔ قاری حنیف نے کہا کہ میں حج یا عمرے کے لیے سعودی عرب گیا اور وہاں مولانا مکی صاحب مجھے ملے۔ اب جو مولانا مکی ہیں، ان کے والد، اب جو مولانا مکی ہیں جو حرم میں درس دیتے ہیں، ان کے والد، قاری حنیف نے کہا کہ مجھے مولانا مکی ملے۔ مولانا مکی نے کہا، حنیف خواب سناؤں؟ میں نے کہا حضرت سنائیں۔ کہا کہ میں نے خواب دیکھا کہ کعبۃ اللہ کا طواف چل رہا ہے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، جناب آدم کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، جناب نوح کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، جناب عیسیٰ جناب موسیٰ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کعبے کا طواف کر رہے ہیں۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ انبیاء کے ساتھ عطا اللہ شاہ بخاری بھی کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے۔ مولانا مکی صاحب فرماتے ہیں، حنیف جب میں نے دیکھا کہ عطا اللہ شاہ بخاری انبیاء کے ساتھ کعبۃ اللہ کا طواف کر رہا ہے، تو میں نے عطا اللہ کو بازو سے پکڑا، میں نے کہا عطا اللہ رک تو جا، ذرا بات تو سن لے۔ کہا چھوڑ دے، مجھے طواف کرنے دے۔ میں نے کہا نہیں چھوڑوں گا، میرے سوال کا جواب دے۔ اس نے کہا پوچھ، کیا پوچھتے ہو؟ میں نے کہا یہ رتبہ کیسے ملا، یہ مقام کیسے ملا، یہ کیسے انبیاء کے ساتھ کعبۃ اللہ کے طواف کی سعادت ملی؟ تو امیر شریعت نے فرمایا کہ مکی سننا چاہتے ہو تو سنو، اللہ نے مجھے کہا پوری زندگی ختم نبوت زندہ باد کے نعرے بلند کرتے آئے ہو، پوری زندگی ختم نبوت کی چوکیداری کر کے آئے ہو، میں رب کو تمہاری ختم نبوت کی چوکیداری اتنی بھا گئی ہے کہ جاؤ تمہیں انعام میں انبیاء کے ساتھ کعبۃ اللہ کا طواف نصیب کرتا ہوں۔ نعرہ تکبیر، تحفظ ختم نبوت، تحفظ ختم نبوت۔ وہ امیر شریعت سجد عطا اللہ شاہ بخاری جس کے لیے حضرت مولانا درخواستی رحمہ اللہ، کون سے درخواستی، کون سے درخواستی، حافظ الحدیث، آپ قرآن کے حافظ، وہ بخاری کا حافظ، حافظ الحدیث اور جمعیت کا امیر، دل برداشتہ ہو گئے، دل شکستہ ہو گئے، خانپور کو چھوڑ دیا، ملک کو چھوڑ دیا، مدینہ منورہ پہنچے، ارادہ کیا حضرت درخواستی نے، ارادہ کیا کہ پوری بقیہ زندگی میں مدینہ منورہ میں گزاروں گا۔ جب اس ارادے سے مدینہ منورہ پہنچے، رات کو خواب میں دیدار سرور کونین ہوتا ہے اور سرکار دو عالم فرماتے ہیں، عبداللہ یہاں مت رہو، واپس چلے جاؤ، پاکستان میں کام کی ضرورت ہے، وہاں جا کر میرے بیٹے عطا اللہ شاہ بخاری کو سلام کہنا اور عطا اللہ شاہ کو کہنا کہ جو تو ختم نبوت کی چوکی داری کا کام کر رہا ہے، میں محمد عربی تیرے کام سے بہت خوش ہوں۔ اے ختم نبوت کے متوالو اور دیوانو، کاش میرے پاس وقت ہوتا، میں اس موضوع پر لب کشائی کرتا، چند چیزیں آپ کے نظر کرتے ہوئے، اپنے مضمون کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ سے اجازت چاہوں گا۔
اللہ اکبر کبیرہ، وہ امیر شریعت سجد عطا اللہ شاہ بخاری لاہور کے شیرہ والا گیٹ پر گرج رہا ہے، پرس رہا ہے، شعلہ بیانی ہے اور کہتا ہے، لاہوریو، راجپال نے سرور کونین کے شان میں گستاخی کی ہے، راجپال نے حضور کے شان میں گستاخی کی ہے، راجپال نے حضور کے شان میں گندی زبان استعمال کی ہے، راجپال نے سرور کونین کے دامن کو داغدار بنانے کی کوشش کی ہے، ہے کوئی جو راجپال کو جہنم رسید کہے، ہے کوئی جو راجپال کو ختم نبوت کا چوکیدار بن کر جہنم میں پہنچائے؟ ترخان کا بیٹا، تانگا چلانے والا غازی علم دین شہید امیر شریعت کی تقریر سنتا ہے، گھر جاتا ہے، خنجر اٹھاتا ہے، جا کر راجپال کو جہنم واصل کرتا ہے، دھر دیا جاتا ہے، گرفتار ہو جاتا ہے، عدالت میں لایا جاتا ہے۔ او بلال کالونی والو، غازی علم دین شہید کا کیس لڑنے والا وکیل بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح ہوتا ہے۔ جناح صاحب جیل میں رات پال کے اس قاتل سے ملنے کے لیے غازی علم دین شہید سے ملنے کے لیے آتے ہیں، اور قائد اعظم محمد علی جناح غازی علم دین کو کہتے ہیں، علم دین جب جج کے سامنے آئے تو کہنا پاگل ہو گیا تھا، سٹھی ہو گیا تھا، دماغ کار نہیں کر رہا تھا، جذباتی ہو گیا تھا، جذبات قابو میں نہیں تھے، حضور کے محبت میں میں نے راجپال کو قتل کیا، میں جذبات میں آ چکا تھا، میرا دماغ کام نہیں کر رہا تھا، تم اتنے الفاظ کہنا، آگے کیس میں سنبھالوں گا، آگے کیس میں دیکھ لوں گا۔ جب محمد علی جناح نے غازی علم دین شہید کو کہا، جج کے سامنے آ کر کہنا پاگل ہو گیا تھا، بے وقوف ہو گیا تھا، جذباتی ہو گیا تھا، تو غازی علم دین نے جب محمد علی جناح کے یہ الفاظ سنے تو کہنے لگا، جناح صاحب کیا پٹی پڑھاتے ہو، جناح صاحب کیا درس پڑھاتے ہو، جناح صاحب کیا درس دیتے ہو، تم کہتے ہو کہنا کہ جذباتی ہو گیا تھا، تم کہتے ہو کہنا کہ پاگل ہو گیا تھا، تم کہتے ہو کہنا کہ محبت میں جذبات کنٹرول میں نہیں تھے، تو سن لو، جس دن سے راجپال کو جہنم رسید کیا ہے اس دن سے تانگے چلانے والے کے بیٹے کے خواب میں روزانہ رات کو سرور کونین آتے ہیں، حضور کی زیارت ہوتی ہے، اور آقا فرماتے ہیں، بیٹے علم دین میں محمد عربی تیرے انتظار میں ہو۔ ختم نبوت زندہ باد کے نعرے کے جواب میں آپ کے زندہ باد کے الفاظ سن کر ایسا لگ رہا ہے کہ آپ ڈرے ہوئے ہو، آپ دبے ہوئے ہو۔ مجھے ڈرپوکوں کا جواب نہیں چاہیے، بزدلوں کا جواب نہیں چاہیے، ختم نبوت کے ان دیوانوں متوالوں شمع رسالت کے ان پروانوں کا جواب چاہیے جو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ نبی کی عزت و حرمت پہ مرنا عین ایمان ہے، سر مقتل بھی ان کا ذکر کرنا عین ایمان ہے، ڈراتا ہے مجھے کیا دار و رسن سے، اے نادان، نبی کے عشق میں سولی پہ چڑھنا عین ایمان ہے۔ ختم نبوت کے دیوانوں، آقا علیہ الصلوۃ
پاکستان میں جس ملک کو لا الہ الا اللہ کے نعرے پر حاصل کیا گیا تھا اور نعرہ دیا گیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ آپ کو شک ہے کالی واسکٹ والے؟ یقین ہے نا کہ یہی نعرہ؟ پھر بولو نا لا الہ الا اللہ۔ وہ نعرے بھٹو جیے بھٹو سب کچھ چھٹو نعرہ ہن دینا تھا لجن تہاں لا الہ الا اللہ چون دے چودہ شرم آئے ہو۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ بھائی وہ بنگلہ دیش والے بھی بولیں، پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ اگر یہی مطلب ہے تو حکمرانوں سن لو، یہاں تمہارے باپ دادا کا قانون نہیں چلے گا، یہاں امریکہ برطانیہ کا قانون نہیں چلے گا، یہاں نظام چلے گا تو محمد عربی کے شریعت کا نظام چلے گا۔ اور بابا یہ دول کہتا ہوں، الالعلان کہتا ہوں، جمہوریت کے ذریعے، پارلیمنٹ کے ذریعے، اقتدار کے ذریعے، فوج کی پرچی کے ذریعے ہم اس ملک کے اندر لا الہ الا اللہ کا نظام نافذ کر کے رہیں گے، کوئی مائی کا لال ہمارا راستہ نہیں روک سکتا۔ ہے کوئی انشاءاللہ کہنے والا؟ جو میرے ساتھ چل، ابھی آپ کہہ رہے تھے نا راشد صاحب قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں، اب پتہ چلے گا کہ کون کون ساتھ ہیں۔ جزاکم اللہ، تشریف رکھیں۔ اے تہاں جو رڑیوں اجائیوں نہ ہیں، اے تہاں جو رڑیوں اجائیوں نہ ہیں، یقین کرے ہو رڑیوں کم جو ہیں، یہ کون کا دکھی تیر کا ہنجر کھو دکھی ہو، یہ کون کا دکھی ہیر کا اوپر کھو دکھی ہو، بہمن جب قومن میں ستی پی جو مگر جے ہی قوم اتھی پی تپو محصر کھو دکھی ہو۔ اچھا اچھندو قدم ودھائندو دھرتی جی چوکیداری کندو، او دھرتی جا دیوانو متوالو، ہن سندھ سبا جڑی جی چوکیداری بھی اساں کندا سے، سندھ کے واگن جے واتن ما آزاد کندا سے، سندھ کے اتفو بھی ہر باب الاسلام بڑھائندو سے، ہن دھرتی کے انہیں جا حق کریاری دو سے، غریباً مسکیناً غارن مزدورن کے انہیں جا حق کر یاری دا سے، دھرتی جی بھی چوکی داری کندا سے تا دین جی بھی چوکی داری کندا سے، کندو چوکی داری بھجی تا نمی دو، بھار جا ترا تا نتی دو، بخش دے جا نتی دو، اللہ جزائے خیر دے وہی رہو۔ انشاءاللہ اللہ تو کے جزائے خیر، بابے جی شہادت کھپو، بلکہ یہ بات میں اردو میں کہوں تاکہ سب سمجھ سکیں، ماں گالائیں تو سندھی میں، ماں گالائیں تو حاضر سبنی جو حق کھا، توجہ کھپے، خاموشی اختیار کریں، مکمل خاموشی، توجہ۔ والد صاحب کی شہادت کے تیسرے دن تعزیت کا آخری دن تھا، ہم دونوں بھائی کٹھے بیٹھے ہوئے تھے، میں اور ناصر بھائی، تو میں نے ناصر بھائی کو کہا کہ یہ سامنے دیکھ رہے ہو لوگ،
یہ آج ریل پیل کی آخری رات ہے، والد صاحب بھی گئے اور اپنے ساتھ سب کچھ لے کے گئے۔ میں نے کہا اب کون ہے جو اس ادارے کی طرف، اس جماعت کی طرف، اس کاس کی طرف، ہماری طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے گا۔ لیکن جب میدان میں آتا ہوں، آپ جیسے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں، آپ کے جوش، جذبات، خیالات کو دیکھتا ہوں، اپنے اس بات پر افسوس ہوتا ہے کہ خالد تو زندگی میں بھی خالد تھا، جانے کے بعد بھی خالد ہے، نہ کل اکیلا چھوڑا تھا نہ آج اکیلا چھوڑا ہے۔ آپ جیسے جوان مجھے دے کر گیا ہے اور یہ پیغام دے رہا ہے کہ خود کو اکیلا مت سمجھنا، یہ میں لاکھوں کارکن تمہارے پیچھے چھوڑ کر جا رہا ہوں۔ میں آپ کے محبت کو، میں آپ کے جذبات کو، آپ کے ولولے کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے یہ آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس جسم میں خالد محمود سومرو کا خون ہے۔ میں نے کٹنا سیکھا ہے، جھکنا نہیں سیکھا، کارکنوں کٹ سکتا ہوں، آپ کے ان جذبات کی کسی صورت سودے بازی نہیں کر سکتا ہوں۔ حج تو 2 لاکھ مزید مہنگا ہو گیا لیکن کرتار پور کی یاترا بالکل مفت ہو گئی۔ ویزا مفت، ٹرانسپورٹ مفت، رہائش مفت، کھانا پینا مفت۔ اگر ہمارے ملک آنے والے ہمارے مہمان سکھوں کو ٹرانسپورٹ، کھانا اور ویزا مفت مل سکتا ہے تو حج پر جانے والے غریب پاکستانیوں کو حج کیوں مفت میں نہیں مل سکتا؟ آج ختم نبوت پر ڈاکے، آج ناموس رسالت پر ڈاکے، آج قادیانی دندناتے پھر رہے ہیں، آج مدارس پر پابندی، آج مساجد پر پابندی، آج داڑھی اور پگڑی پر پابندی، آج مدارس کو داغدار بنانے کی کوششیں ہو رہی ہیں، مساجد کو بند کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں، داڑھی اور پگڑی کو دہشت گردی سے تعبیر کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں۔ آج آپ کی سندھ دھرتی پر حملے ہو رہے ہیں، آج آپ کے سندھ کو تقسیم کرنے کی سازشیں ہو رہی ہیں، آپ کے بچے کھچے پانی کو پینے کی سازشیں ہو رہی ہیں، آج غریب آدمی 2 وقت کا کھانا نہیں کھا سکتا، آج 50,000 تنخواہ والا ملازم گھر کا بجلی گیس کا بل نہیں بھر سکتا، آج لاہور میں 2 بچوں کی ماں 30,000 بل آنے کی وجہ سے خودکشی کرنے پر مجبور ہے۔ ان حالات میں علماء اکرام میدان میں ہیں کہ آئیں ہمارا ساتھ دیں، آئیں جمعیت علماء اسلام کا ساتھ دیں، ہم آپ کی تہاں جی سبا جھڑی سندھ کے بیواگن جے وطن ما آزاد کرائندا سے، دین جے دشمنن سان بھی بڑھندا سے تے دھرتی جے دشمنن سان بھی بڑھندا سے۔ جب ہم سیاست کی بات کرتے ہیں، جب ہم مولوی پارلیمنٹ کی اور اسلام آباد کی بات کرتے ہیں، کہتے ہیں یہ ملاں اسلام کے لیے نہیں اسلام آباد کے لیے آ رہے ہیں، کہتے ہیں یہ ملاں اسلام کے لیے نہیں اسلام آباد کے۔ ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، اسلام آباد تمہارے باپ دادا کی جاگیر ہے؟ تمہاری بیوی جہیز میں اسلام آباد لائی تھی؟ اسلام آباد پر لوٹے اور لٹیرے قابض نہیں رہ سکتے، انتظار کرو پارلیمنٹ اور ووٹ اور جمہوریت کے ذریعے یہ ملا اسلام آباد۔
میں اسلام کا نظام نافذ کریں گے. آپ نے انشاءاللہ نہیں کہی, آپ کا ارادہ نہیں ہے, آپ کا ارادہ نہیں ہے. کہتے ہیں آپ ملا, کہتے ہیں آپ ملا, وہ بھی سیاست کی بات, آپ بھی سیاست کی بات, وہ بھی ووٹ کی بات, آپ بھی ووٹ کی بات, وہ بھی جمہوریت کی بات, آپ بھی جمہوریت کی بات, وہ بھی اقتدار اور پارلیمنٹ کی بات, آپ ملا بھی اقتدار اور پارلیمنٹ کی بات. پھر نون لیگ میں, پیپلز پارٹی میں, پی ٹی آئی میں, پی ٹی آئی ہے یا پوٹی آئی ہے کچھ فرق پتہ نہیں ہے, کیا فرق رہ جاتا ہے. تو میں نے کہا آؤ میں بتاتا ہوں ان میں اور ہم میں کیا فرق ہے. ہر زمانے میں, توجہ چاہیے میرے گفتگو کے آخری الفاظ ہیں, ہر زمانے میں جنگ جیتنے کے لیے ہتھیار کی ضرورت ہوتی ہے. ہتھیار کے بغیر جنگ نہیں جیتی جا سکتی. کسی زمانے میں جنگ کا ہتھیار تیر, نیزہ, بھالا یہ تھے. جدت آئی, جنگ کا ہتھیار تبدیل ہوا, بندوق, پسٹل, ریوالور. جدت آئی, ہتھیار تبدیل ہوا, راکٹ لانچر, کلاشنکوف. جدت آئی, ہتھیار تبدیل ہوا, F-16, F-17. اور اب دنیا جدید ترین ہتھیار پر پہنچی ہے جس کو ایٹم بم کہتے ہیں. یہ ہتھیار ہیں جنگ جیتنے کے لیے, ہتھیار ہیں. میں نے کہا سنو وہ پارلیمنٹ کی بات کرتے ہیں, سنو تو بچوں سے, وہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, وہ اقتدار کی بات کرتے ہیں, وہ ووٹ کی پرچی کی بات کرتے ہیں, اپنے ملوں کے لیے, اپنے کارخانوں کے لیے, اپنے لوگوں کو نوازنے کے لیے, ملک کے خزانے کو لوٹنے کے لیے وہ پارلیمنٹ کی, اقتدار کی بات کرتے ہیں, ان غریبوں پر مہنگائی کا بند کرانے کی. ہم پارلیمنٹ کو, ہم ووٹ کی پرچی کو, ہم اقتدار کو, ہم جمہوریت کو ایک ہتھیار سے زیادہ نہیں سمجھتے. ہمارے لیے ووٹ کی پرچی ہتھیار ہے, کیونکہ بندوق سے ہم اس زمانے میں نہیں لڑنا چاہتے. بلکہ آپ تو ہمارا شکریہ ادا کرو, یہ مولانا فضل الرحمان کا شکریہ ادا کرو جس نے مسجد کے مولوی سے بندوق چھین کر ووٹ کی پرچی دی. بندوق اٹھانے پر بھی پابندی, جمہوری راستے سے بھی آپ ہمیں آگے نہ آنے دو, پھر بتلاؤ کہ راستہ کیا بچ جاتا ہے. فیصلہ تم کرو, فیصلہ تم کرو. بندوق بھی ناجائز, ووٹ کی پرچی سے مولوی کا آنا بھی ناجائز, تو ہمارے لیے راستہ کون سا چھوڑتے ہو؟ فیصلہ آپ کرو کہ کون سے راستے پر ہمیں آپ نے چلنا دینا ہے. ہمارے لیے ووٹ کی پرچی ہتھیار اور بندوق کی حیثیت رکھتی ہے. ہم ووٹ کی پرچی کے ذریعے یہ جنگ جیتنا چاہتے ہیں, ہم پارلیمنٹ کے ذریعے یہ جنگ جیتنا چاہتے ہیں, ہم اقتدار کے ذریعے یہ جنگ جیتنا چاہتے ہیں. اقتدار کے ذریعے کرپشن کے لیے نہیں, کارخانوں اور ملوں کو آباد کرنے کے لیے نہیں, بینک بیلنس کے لیے نہیں, یہ آپ کے وکی لیکس نے, ڈان لیکس نے, پاناما لیکس نے, نیب نے, ایف آئی اے نے, سپریم کورٹ نے ثابت کر کے رکھ دیا ہے کہ اس ملک کے اندر ایم این اے اور ایم پی اے, گورنر اور وزیر اعلیٰ اور وزیر اور مشیر تو اپنی جگہ, عام کارکن کا دامن بھی کرپشن سے, بھتہ خوری سے, ٹارگٹ کلنگ سے پاک ہے. تو وہ جماعت جمعیت علماء اسلام ہے. جمعیت علماء اسلام, جمعیت علماء اسلام, مولانا فضل الرحمن. ہم اقتدار میں آ کر اس ملک کے اندر اسلامی نظام نافذ کرنا چاہتے ہیں. یا میرے قوم پرست دوست بیٹھے ہیں, کسی جگہ میں نے یہ کہا کہ ہم اسلامی نظام نافذ کریں گے تو ایک قوم پرست کھڑا ہو گیا, مولا اتنے رکھ جانسنا مجھو چاہ صبح خیر تا خیر, اتنے رکھ جائے مولا, کہا اتنے رکھو. میں نے کہا خیر ہے, کیا ہوا؟ ہم ڈاکٹر خالد کی وجہ سے تمہارے پیچھے چلتے ہیں, ہم تمہارے باپ کی وجہ سے, وہ قوم پرست تھا, ہم تمہارے پیچھے, تم کہتے ہو اسلامی نظام لائیں گے. میں نے کہا پھر کیا ہو گیا؟ اس کا مطلب ہے ملا زبردستی داڑھی رکھواؤ گے نا, اس کا مطلب ہے ملا زبردستی پگڑی پہناؤ گے نا, اس کا مطلب یہ زبردستی مسجد گھسیٹ کے لے کے جاؤ گے نا. میں نے کہا کس نے کہہ دیا؟
کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم اسلامی نظام لائیں، جوتے مار کر ہمیں نماز پڑھاؤ گے تم ملو، ہمیں پتہ چل گیا ہے. میں نے کہا ایسے نہیں ہے. یہ کہہ رہا ہے انشاءاللہ، تبھی تو تمہیں اقتدار نہیں مل رہا. میں نے کہا ایسا نہیں ہے. سنو یہ بڑی اہم بات، سنیں علماء کرام سنیں، بڑی اہم بات. میں نے کہا ایسا نہیں ہے. اس نے کہا پھر کیا ہے؟ میں نے کہا جب اللہ نے رسول اللہ کو لوگوں کو دین کی طرف بلانے کے لیے حکم دیا تو اللہ نے بھی یہ کہہ دیا ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ، لوگوں کو حکمت سے اور نرم گفتگو سے دین کی طرف بلاؤ. ہم آپ کو بتلائیں گے کہ یہ رحمان کا راستہ ہے، یہ شیطان کا راستہ ہے، یہ جنت کا راستہ ہے، یہ جہنم کا راستہ ہے، یہ نیکی کا راستہ ہے، یہ بدی کا راستہ ہے. اسے کہا اچھا اگر یہ بات ہے تو پھر اسلامی نظام کا کیا مطلب ہے؟ تو ملا کے اسلامی نظام لائیں گے، کیا مطلب ہے؟ میں نے کہا ہاں سوال اچھا ہے، سوال اچھا ہے. اسلامی نظام کا مطلب یہ ہے کہ اسلام کہتا ہے کہ غریب کا بیٹا، مسکین اور ہاری اور مزدور کا بیٹا، محنت کش کا بیٹا، ٹہلا چلانے والے کا بیٹا، پکوڑے اور فروٹ بیچنے والے کا بیٹا اگر چوری کرے اس کا ہاتھ کاٹو. اسلام کہتا ہے اس کا ہاتھ کاٹو. اور بمبینوں سینیما کی ٹکٹیں بیچ بیچ کے کرپشن کر کر کے کوئی ایوان صدر تک پہنچ جائے تو اس کو ملک کا صدر بناؤ. یہ کہتا ہے اسلام. میں نے کہا اسلام کہتا ہے کہ غریب کا بیٹا چوری کرے تو اس کے ہاتھ کو بھی کاٹو. اگر صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان چوری کرے تو اس کے ہاتھ کو بھی کاٹو. ہم ایسا نظام لانا چاہتے ہیں کہ امیر اور غریب میں کوئی فرق نہ رہے. ہم ایسا نظام لانا چاہتے ہیں جس اسپتال میں صدر اور وزیر اعظم کے بیٹے کا علاج ہو، غریب کے بیٹے کا علاج بھی اسی اسپتال میں ہو. ہم ایسا نظام لانا چاہتے ہیں جس اسکول میں وزیر اعلی اور وزیر کا بیٹا پڑھے، غریب کا بیٹا بھی اسی اسکول میں پڑھے. ہم ایسا نظام لانا چاہتے ہیں کہ مسکین ہاری اور ضلع کورنگی کراچی کا ایس پی اور ڈی سی اور ڈی آئی جی بنے. جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام، اسلامی انقلاب. تو پھر آپ بتلاؤ کہ آپ اس ملک کو ان ظالم اور جابر حکمرانوں سے چھٹکارا دلانے کے لیے میرے ہمراہی بنو گے، میرے بازو بنو گے، ختم نبوت کی چوکی داری کرو گے، تاڑی اور پگڑی کی چوکی داری کرو گے، مسجد اور مدرسے کی چوکی داری کرو گے، پاکستان کے انچ انچ کی حفاظت کرو گے، پاکستان کے لیے افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرو گے، غریبوں کے حقوق کی جنگ لڑو گے، مسکینوں کے حقوق کی جنگ لڑو گے، ہاریوں اور مزدوروں کے حقوق کی جنگ لڑو گے، اس سنگھ کو ایک مرتبہ پھر باب الاسلام بناؤ گے. تو پھر سنیں آخری الفاظ میں کھڑے رہیں، تو پھر سنیں، توجہ چاہیے. تو پھر آگے کیسے بڑھنا ہے؟ آگے کی حکمت عملی ہماری کیا ہوگی؟ ہم نے آگے کیسے آگے جانا ہے؟ اس سلسلے میں ستائیس فروری بروز جمعرات دوپہر 1 بجے، 27 فروری خمیس جری منجھن جو 1 بجے مزار قائد جوے دھو اسلامیہ کالج باہرہ پیپلز چورنگی تھے عظیم الشان فقید المثال تاریخ شاہ جلسہ عام منعقد ہوگا جس کے مہمان خاص قائد ملت اسلامیہ امام الانقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب ہوں گے. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ نے 27 فروری جمعرات کے اس جلسے میں شرکت کرنی ہے. کیا آپ میری دعوت قبول کرتے ہو؟ کون کون میری دعوت قبول کر رہے ہیں؟ پھر ایک نام آپ کو ذمہ لگانا ہے، اوسن جی، اوسنی کو پوارا اوسن بابا، پھر ایک نام آپ کے ذمہ لگا رہا ہوں، ایک کام ہے میرا کرو گے؟ ایک کام ہے کرو گے؟ ایک کام ہے کرو گے؟ اس جلسے کو کامیاب کرنے کے لیے
آپ میں ایک ایک ساتھی نے اپنے ساتھ کم سے کم دس دس آدمی لانے ہیں. کیا آپ ایک ایک بندہ اپنے ساتھ دس دس آدمی لائے گا؟